والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله التقى والنقى وأصحابه المجبى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق اللہ المولانا العلی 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 العظیم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ. معزز و محترم لائق صد احترام و تعظیم قبلہ محترم مرشد گرامی قدر پیرزادہ ڈاکٹر سمیر شفیع صدیقی صاحب مدد اللہ العالی و دیگر معززین، اللہ تبارک و تعالیٰ حس کن چو حمد و ثنا ایم رب کریمن ایسے توفیق بخش کے اشاز حضر بسلسلہ تقریب تاریخ بمناسبت برس مبارک حضرت امیر کبیر میر سید علی الرحمدانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، اللہ تعالیٰ تھین سین حضری قبول. حمد و ثنا سلسلہ ایسن درود و سلام برزات اقدس آقائی کونین نبی الحرمین جد الحسن والحسین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. اس سبجے حضر بحث سامعہ اس دب اس کرو شرکت حربی حکم سپد تہس خدمت مز حاضر بنیادی کی گزارشات کرو یم مبارک کلمات میں قرآن مجید کی تلاوت کری صورت الصفس من ام علاوہ تشبی دون مبارک مقامات پر قرآن پاکس من یہ منحج بیان آمد کرنا ات سلسلس من شو اخ بنیادی کات یس زن عرض کر سہ گو پور قرآن مجید کن مبارک اکس ہتس ثودہن صورتن مز یا یم مطابق میں لکٹ پوش مطالعہ چھو حدیثن ہند اسلام باپس چھن کتاب و سنتس مز لفظ مذہب سپودمت استعمال کی اسلام باپس چھو کتاب و سنتس مز دین سپودمت استعمال تو اخ بنیادی فرق اخ جناب شاہ ہمدان علیہ الرحمن ہن سوانح تو سیرت مبارک یہند کشمیر تشریف آوری یہند یہ اخ انقلاب بپا کرن ات من سنگ میل تھون یہ بنیادی کت کہ اس سمجھو اسلام بحثیت دین اخ اسلام بحثیت خالصت مذہب سہ گو رچولسٹک ایسپیکٹ یعنی امیک اخ رسوماتن ہند اخ طور طریق اسلام بحثیت دین اخ نظام حیات اخ مکمل نظام حیات بحثیت نظام حیات یہ دین اسٹیبلش کرن دنیا مز قائم کرن یہ اصل مقصد بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ پاک فرماون سورۃ الصف کن یمن مبارک کلمات مز هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق پن تعارف پروردگار رحمان دیون کی سو ذات یم سوز پن رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت دین حق ہے. کیا سوزن ہدایت دین حق ہے لیظہرہ تاکہ یہی دین حق گش غالب تاکہ یہی نظام گش غالب اللہ دین کلی ہی دنیا کن باقی تمام ادیان باقی تمام نظامن پر ولو کرے حل مشرکون اگرچہ مشرکن یہ خیری امی دین اسلام کی نظام غالب یون تمن یہ نہ پسند یہ کی. جناب شاہ ہمدان علیہ الرحمن اگر مبارک زندگی ہن مطالعہ کرو بس یہ اخ گزارش کر بحثیت شاہ ہمدان بحثیت دین اسلامک نمائن بحثیت دین اسلامک ریپرزنٹیٹو
یہ یم خاطر ضروری کہ اکس مسلمانس یہ پنہ زندگی ہن ڈائمینشن سمجھ پنہ زندگی گزارنے کی زاویے یہ سمجھ اور اکس مسلمانس یہ انسانی زندگی ہند اک ہم جہتی پہلو نظر ہن. جناب شاہ ہمدان علیہ الرحمۃ یہ ولادت سپز ایرانس مز ام پت بہ وری اس عمر گرامی یم سات زن تاریخ اعتبار یہند سیرت نگارو چھ لکھمت بہ وری اس عمر گرامی حضرت شاہ ہمدانس یم سات یمو علوم عقلیہ و نقلیہ یم سات یم ام نش فارغ تحصیل سپد بہ وری چھ عمر گرامی مز حافظ کلام اللہ تہ اور علومن پیٹھ اس دسترس تہ ام پت جناب شاہ ہمدان علیہ الرحمن ہن روحانی سفر وجدانی سفر یہ یم خاطر ضروری ہے سمجھ کہ بعض اوقات علماء مدرسن من پڑھن ول یمن عمومی مزاج یہ بنان کہ روحانی نظام نش پت بے بہرا اور بعض اوقات خانقاہی نظام ست وابستہ تم علومو نش پت بے بہرا درویش مزاج دپان علومن ست کیا مے تو عالم دپان مے کیا درویشی ست یعنی کہ زن جناب شاہ ہمدان بانی اسلام سون سن محسن یہ زندگی ہن پہلو نمایاں پہلو اخ بیک وقت عالم تہ بیک وقت درویش تم علومی عقلیہ و نقلیہ نش تہ بہر مند اور روحانی تربیت نش تہ بہر مند اللہ تعالیٰ ہن کرمت پنہ فضل سن امہ علاوہ یل بیاک اک زاویے وچھان یم مصنف تم رائٹر تہ آتھر تہ تھی وچھو کس کس کتاب فصوص الحکمہ شرح السبعین فی مناقب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام مودت القربا رسالہ وجودیہ رسالہ ذکریہ رسالہ ہمدانیہ رسالہ درویشیہ تو امہ علاوہ خاصتا یس زن سیاسیاتس پہ پولیٹکسس پہ ذخیرت الملوک شاہکار کتاب حضرت شاہ ہمدان علیہ الرحمن یس زن اگر دور جدیدس مز تہ پولیٹیکل سائنس پڑھن ول ویسن تم ہیکن حضرت شاہ ہمدانس پہ مختلف جہتن مز ریسرچ کرت یہندین سیاسی افکارن اگر اس عمومی مزاج بنم حضرت شاہ ہمدان سن ختم پڑھن پہ ام سی شاہ ہمدان سن حق سمجھن اس ووت نقد اس ووت شیم ذلحج وی پڑھو اس حضرت امیر سن ختم سون عمومی مزاج یعنی کہ اصل شخصیت یہ یمن ڈائمینشنن مز یم وقت حضرت شاہ ہمدان یوت تشریف اون یت اس سلطان شہاب الدین دل مز اس دلی سلطنت یس زن باغ دوڑ اس فیروز شاہ تغلق سند اتن مز شہاب الدینس تو فیروز شاہ تغلقس اس پان و اخ تنازع اخ تضاد یم سات شہاب الدین گیاو دل پہ چڑھائی کرنے خاطر امن کر مزس آربٹریشن سالسی کر حضرت شاہ ہمدان یعنی حضرت شاہ ہمدان درویش آس باوجود خانقاہ معلہ مز ذکر ہن تعلیم دنس ست ست یور بین الاقوامی بارڈر ڈسپیوٹس تہ رسالو کرن یم زن یس زن ونکینس ادارہ ہیکن بیک وقت کام کرت کی یہ کام اس کرن جناب شاہ ہمدان رحمت اللہ تعالی علیہ و قدس سرہ العزیز جناب شاہ ہمدان ہنجی انقلابی جد و جہد یت پہلو کہ تمو ون یو تشریف اور ام پت کشیر ہن یم زن معاشی حالات اس یس زن کشیر ہن تم سات اکانمی اس یس زن دکھ دوس کمزور سے کمزور تر گسن تم وقت اس بڑ فلکچویٹنگ حالت کشیر ہن ام وقت کشیر مز یس زن از تام اگر تو ازیش تہ کشیر ہن اقتصادیات پڑھو ویسے تہ ملک کشمیری فرزن یس زن اس پہ اک قسم لازم تہ گس زانن پنہ ملکک حالات پنہ ریاستک حالات پنہ علاقک حالات از تہ یس زن کشیر ہن جی ڈی پی چھو کشیر ہن معیشت اخ اہم حصہ اخ آج تہ شال انڈسٹری فراہم کر اور امیک بانی یتیم بانی اسلام بحثیت دین اسلام بحثیت مذہب نی کی یل اسلام سمجھو بحثیت دین تیل معیشت تہ ات مز داخل
تیلہ سیاست تہ مز داخل، تیلہ لٹریچر تہ ادب تہ ات مز داخل، شال انڈسٹری ہند بانی حضرت امیر کبیر میر سید علی احمد کیلیگرافی خطاطی امک بانی حضرت شاہ ہمدان، اور یم زن بذات خود پان اس ٹوپی بناونش کام کرن، اس یہ ذریعہ معاش حضرت شاہ ہمدان سن کیا اس ٹوپی بناو، انداز کرو تھی امک سمر یہ امک سمنڈ سبسٹنس یہ کہ اس اسلام بحثیت دین سمجھ خالص اتن اسلامس کینچن رسوماتن مز قید کر نہ کی، علامہ اقبال مے باسان غالباً اولیاء کشمیر من ساروی ہند کھت تذکر بلکہ کورمت نمایاں پہ یہند تذکر، کیاز یمو اسلام اشاعت بحثیت اخ انقلابی دین کر یہ خالص اتن کہ مسجدن تو خانقاہن مز یہ یہ اکس خاص رچولسٹک ایسپیکٹس کرو اس یا سا یہ ترویج اخ اشاعت اخ تم نویت، تو بحث شاہ ہمدان یم ساتن کیلیگرافی کور مے عرض، ام پت وچھو تھی صنعت یتی دستکاری ہینڈی کرافٹس یتی کاپر تو سلور یس زن دستکاری سپدن ازکس دمس تام تہ امک بانی حضرت شاہ ہمدان میر سید علی الحمدانی رحمت اللہ علیہ، لٹریچرس مز ادبس مز تیت کالس یتی شروتس واق یون ون یس زن یتی ایرانی غزلن ہند تعارف سپودمت کشیدن ہند تعارف سپودمت یہ سپود بذریعہ حضرت شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ، یعنی کشر اس اوتام متعارف لل واقن تو شیخ العالم سندین شروکین تام، یا یم زن تس نویتس پہ ون یمو کر نئی نئی اصناف سخن یتی متعارف، کیاز یم دین اسلامک نمائند اسلام رپریزنٹ کران بحثیت دین، یس زن یتی اخ خاص برہمن آئیڈیالجی اس برہمنن مز یتی مذہبی ٹیکسٹ پڑھن اس حق یون ماننا ہائر کلاس برہمنن، اتی اس نا عام انسان اس دیون یمن ریلیجس ٹیکسٹن تامت واتن مذہبس سیت، یعنی اگر مذہبی مسئلہ ہیکیا ونیت کان مذہبس سیت ہیکیا کان کرت سو اس برہمنن ہند حق، حضرت شاہ ہمدانن یل یوت اسلام اون اسلامک حقیقی پیغام اون تمو کیا اون تمو مکلو یہ برہمنیکل آرتھوڈاکسی مکلو تمو مکلو یہ اجارہ داری یہ ٹھیکہ داری مکلو یہ زن سو اپر کلاس لوور کلاس یہ کنفلکٹ اس امیر سن تو غریب سن ام نش بالا تر گشت یل اسلام یہ شناخت پیش کر حضرت شاہ ہمدان لوکن بروٹ کن کان چار لوگ نہیں یت کن لوکن تم وقت مے پڑ اخ تعداد شاید میانے نظرن من اخ تعداد گزریومت کہ تم وقت تھی کرو انداز آج برو سات ہت وری تقریباً ستر ساس کشر مسلمان بنمت حضرت شاہ ہمدان پنس دست حق پرست، یقینی تعداد ہے ہم کھت زیادہ ست زن کتابن من تعداد آمت 37,000 کشمیریز کان چار لوگ نا تم سات تم، حالانکہ کھانا تلوار اس نی حالانکہ کھانا تضاد اس سو زور جبر اس نی اکہ کردار اور اخ ہم جہتی شکل یل حضرت شاہ ہمدان پیش کر عوامس بروٹ کن سلیم الفطرت انسانس لوگ نہ چار یہ پیغام قبول کرنس یہ تسلیم کرنس، لہذا ضرورت یم کتھ بہ پنی کت کنکلوڈ اس ضرورت اس تم کتھ شاہ ہمدان یس اسلام صحیح شناخت زندگی ہند مختلف پہلوان پہ محیط، یعنی چاہے سہ انفرادی زندگی ثن اس یل پرہن حضرت شاہ ہمدان انفرادی سطحن پہ اس لبو چہل اسرارک سودو گداز شاہ ہمدان اس یل شاہ ہمدان سن ذکر ہن مجلس بوزو اس پورمت تہذ سیرت مز بعض اوقات شاہ ہمدانس پیون جسم مبارکس رز گنڈناون اس مرشد پاک تیت اس رقص یون حضرت شاہ ہمدانس ذکر کرن کرن سو زندگی ہند اخ پہلو ام سی شاہ ہمدان سنز زندگی ہند بیاخ پہلو وچھو یس زن انقلابی پہلو اس یم پہلون یم ہیکن سودو گدازس پاروی کرت ایرانس مز تہ ہیکن نا
اس ان سودو گداز اس اللہ اکبر کرن اس نماز پڑھیں عبادت تو مجاہد کرن تہ ہن پنہ گر مگر یوت تشریف ان کہ یھان نبوی انقلاب علم بردار بن اس انقلاب علم جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امہ آیت چہ روشنی مز لیظہرہ علی الدین کلہ یہ لیظہرہ علی الدین کلہ یہ انقلابی منہج اس یم شاہ ہمدان ان ایران پہ کشیر ہندس یت لال زارس مز یت پہ تبت یت پہ ترکستان یت پہ لداخ یمن علاقن مز نبوی انقلاب کی پیغام ہے اللہ تعالیٰ دین اسی انقلاب سمجھنک توفیق اور اس کرن پروردگار عالمین حضرت شاہ ہمدان سندس حقیقی مشنس پروردگار کرن اس تس سج متعارف اور تس پہ دین اس عمل کرنک توفیق مینی کہ